اگر وہ کلپ ہمارا ریڈی ہو جس میں یہ امیر السنت نے جو بیان فرمایا جی جنازے کے وہ دل ہل رہے جی اگر وہ ہم دکھا سکتے ہیں ناظرین کو تو وہ بھی دل تھام کر دیکھیں. ریڈی ہو جس میں یہ امیر السنت نے جو بیان فرمایا جی جنازے کے وہ دل ہل رہے جی اگر وہ ہم دکھا سکتے ہیں ناظرین کو تو وہ بھی دل تھام کر دیکھیں.